بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، محترم حاضرین، علماء اکرام، پردہ نشین اسلامی مائی اور بہنوں، اعلان کے مطابق آج ہمارا یہ پروگرام
مسجد آل حدیث کولار میں منعقد کیا گیا ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں فضیلت شیخ حافظ جلال الدین صاحب قاسمی حفظہ اللہ رمضان المبارک 1428 ہجری 2007 کے لیے مسجد فاطمہ گوئن پور بنگلور تشریف لائے ہیں اور ہر دن بعد نماز تراویح شیخ کے پروگرام مسجد فاطمہ گوئن پور میں سلسلہ وار چل رہے ہیں. ہم نے مناسب سمجھا کہ آپ کا پروگرام ریاست کرناٹک کی سلفی مساجد میں بھی منعقد کریں, تو آج کا یہ پروگرام مسجد آل حدیث کولار میں طے کیا گیا ہے, جس کا عنوان ہے علم غیب اور اس کی حقیقت. رمضان کے آغاز سے جن عناوین پر شیخ کی سیریز جو تیار کی جا رہی ہیں اس کے تعلق سے مختصر باتیں میں آپ حضرات کے سامنے رکھنا مناسب سمجھتا ہوں. شروع رمضان میں عشر اول میں آپ جن عناوین پر خطاب فرمائے ہیں اس کی فہرست یوں ہے: لا الہ الا اللہ کے تقاضے, رمضان کی فضیلت, اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم, عظمت صحابہ, محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جہاد اور دہشت گردی, انسانی زندگی میں شرک کے اثرات, اتحاد و اتفاق وقت کا اہم تقاضا, میاں بیوی کے حقوق, سودی کاروبار کی مذمت, قلب قرآن و حدیث کی روشنی میں, اور تربیت اولاد اور حقوق الوالدین, احصال ثواب, حقیقت صلاۃ, اسلام میں عورت کا مقام, ان عناوین پر شیخ نے مدلل اور مؤثر خطاب عوام کے سامنے پیش کیے ہیں. انشاءاللہ العزیز یہ ساری سیڈیز بعد رمضان آپ حضرات کے سامنے پیش کی جائیں گی, اور اس کے علاوہ جو عناوین ابھی ہمارے سامنے ہیں وہ شان عمر فاروق اور ان کی فقاہت, رؤیت ہلال ایک تحقیقی جائزہ, فرقہ پرستی اور اسلام, سماجی برائیاں, اسلامی نظام زکوٰۃ, ائمہ اربعہ کے خدمات, ماخذ شریعہ کتنے ہیں, دعوت و تبلیغ کیسے, لیلۃ القدر کی فضیلت اور اس کا طریقہ, عذاب قبر سے نجات, عمارت شریعہ کی شرعی حیثیت, فکر آخرت, اشراط الساعۃ یعنی قیامت کی نشانیاں, جماعت المسلمین کی حقیقت, صفات مومن, حجاب, انکار حدیث کا فتنہ اور رد قادیانیت. یہ عناوین پر انشاءاللہ اس کے بعد آنے والے دنوں میں شیخ کے بیانات ہوں گے. آج کا ہمارا موضوع اس مسجد کے اندر علم غیب اور اس کی حقیقت ہے. محترم حضرات, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جمعیت علماء اہل حدیث جو آج سے 3 سال قبل شہر بنگلور مسجد فاطمہ گوئن پور کو مرکز بنا کر دعوت و تبلیغ کے اس کاز کو آگے بڑھانے کے لیے قائم کی گئی تھی,
اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اس کے اثرات کم دنوں کے اندر عوام الناس کے سامنے واضح ہو چکے ہیں. ہماری جو کانفرنس ہوئی ہے جس کی سیریز اور جن موضوعات پر ہم نے کانفرنس منعقد کی ہیں وہ بہت ہی اہم اور اسلام کی سچی تعلیمات پر ان موضوعات کو ہم نے طے کیا ہے. سب سے پہلے عبادت کس کی اور کیسے, یہ کانفرنس دارالسلام کوئنس روڈ میں منعقد ہوئی جو جمعیت علماء اہل حدیث کی پہلی کانفرنس تھی. پھر اس کے بعد تاریخ حدیث کانفرنس جو گرو نانک بھون ملرس روڈ میں منعقد ہوئی, معجزات قرآن کانفرنس امبیڈکر بھون وسنت نگر بنگلور, تاریخ اعلی حدیث کانفرنس ٹاؤن ہال سٹی مارکیٹ بنگلور, اتحاد امت کانفرنس چھوٹا میدان شیواجی نگر بنگلور, رویت ہلال کانفرنس امبیڈکر بھون وسنت نگر بنگلور, محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پانڈو پور, مقام انبیاء کانفرنس امبیڈکر بھون وسنت نگر بنگلور, خاتم الانبیاء کانفرنس گرو نانک بھون ملرس روڈ بنگلور, بارہ مسائل بیس لاکھ کی نام کا پوش ماٹم مسجد فاطمہ گوئنپور, مفید چیز کی ہرس کر مسجد فاطمہ گوئنپور, پیغام اسلام کانفرنس گرو نانک بھون ملرس روڈ, انسانی زندگی میں علم دین کی اہمیت دارالسلام کوئنس روڈ بنگلور. یہ ہمارے کانفرنسوں کی مختصر تفصیل تھی. ابھی جو رمضان مبارک میں جن عناوین پر ہمارے پروگرام طے کیے گئے ہیں اس کی سیریز تیار کی جا رہی ہیں, میں ان تمام خواہش مند احباب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ حضرات ان سیریز کو لے کر دعوت و تبلیغ کے نقطہ نظر سے اپنے دوستوں اور اپنے رشتہ داروں اور اپنے اقربا اور متعلقین کے پاس پہنچائیں تاکہ دعوت کا یہ کام اور اس کا سلسلہ شروع ہو سکے, اور اس کی سیریز انشاءاللہ بعد رمضان دستیاب ہوں گی. آپ ان نمبروں پر رابطہ کر سکتے ہیں 9448172446, 9844366109, 9845509032, 9342826557, یہ فون نمبرس ہیں جس پر آپ رابطہ کر کے ہم سے سیریز حاصل کی جا سکتی ہیں. یہ مختصر سی باتیں تھیں جو میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھی ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمارے ہر کام کے اندر اخلاص للہ عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له, واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله, اما بعد. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا لا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ آج کا موضوع بحث علم غیب ہے، مسئلہ علم غیب توحید الوہیت کا ایک رکن ہے، جو آدمی اللہ کے علاوہ کسی اور میں علم غیب ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے وہ در حقیقت اللہ کے علاوہ اس شخص کو بھی الہ مانتا ہے۔ ایک جگہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، قُلْ لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ۔ آپ فرما دیجئے کہ آسمانوں اور زمینوں میں جو ہستیاں بھی ہیں، یہ غیب کا علم نہیں جانتی سوائے اللہ کے۔ اس آیت کریمہ سے دو باتیں معلوم ہوئی، ایک بات تو یہ کہ مسئلہ علم غیب یہ توحید الوہیت کا ایک رکن ہے، اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ جو شخص اللہ کے علاوہ کسی اور کے تعلق سے یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اسے بھی غیب کا علم ہے، وہ اس کو الہ تسلیم کرتا ہے۔ آئیے سب سے پہلے کچھ احادیث آپ کے سامنے میں پیش کر دوں، جس سے یہ واضح ہو جائے گا کہ اللہ کے علاوہ کسی کو غیب کا علم نہیں، اور اس کے بعد کچھ واقعات آپ کے سامنے پیش کروں گا جن واقعات سے یہ معلوم ہوگا کہ اللہ کے علاوہ کسی کو غیب کا علم نہیں۔ پہلی حدیث اس طرح ہے، وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت من حدثک ان محمد رعا ربہ فقد کذب۔ وہو یقول لا تدرکہ الابصار ومن حدثک انہو یعلم الغیب فقد کذب وہو یقول لا یعلم الغیب الا اللہ۔ رواہ البخاری فی کتاب التوحید۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ جو شخص تم سے یہ کہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر کی آنکھوں سے اللہ تبارک و تعالی کو دیکھا ہے، وہ شخص جھوٹ بولتا ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے کہ اسے آنکھیں نہیں دیکھ سکتی، دیکھنے کا مطلب آنکھیں اس کا ادراک نہیں کر سکتی۔ آگے آپ نے یہ فرمایا کہ جو شخص تم سے یہ کہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم تھا، وہ بھی جھوٹ بولتا ہے،
اس لیے کہ اللہ فرماتا ہے لا يعلم الغیب الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی علم غیب نہیں رکھتا. یہ آیت کریمہ صاف طور پر اللہ کے علاوہ کسی اور کے اندر علم غیب کی نفی کرتی ہے. دوسری حدیث عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال مات انسان کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعودہ فمات باللیل فدفنوہ لیلا فلما اصبح اخبروہ فقال ما منعکم ان تعلمونی قالوا کان اللیل فکرہنا وکان ظلمۃ ان نشق علی فاتا قبرہ فصلى علی. رواہ البخاری فی کتاب الجنائز. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ ایک آدمی جس کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کرنے کے لیے جایا کرتے تھے، جو بیمار تھا، وہ مر گیا، رات میں مر گیا اور لوگوں نے رات ہی میں اس کو دفن کر دیا. جب صبح ہوئی تو لوگوں نے آپ کو بتلایا کہ وہ آدمی جو بیمار تھا اور جس کی عیادت کے لیے آپ جایا کرتے تھے وہ مر گیا، اور رات میں مرا، رات ہی میں ہم لوگوں نے اس کو دفن کر دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارے تم لوگوں نے مجھے بتایا کیوں نہیں، ما امرکم ان تعلمونی. یہ جملہ بتا رہا ہے کہ تم لوگوں نے مجھے اس کے مرنے کی، اس کے تجہیز و تکفین کی خبر کیوں نہیں دی. اس جملے سے واضح ہے کہ نبی کو غیب کا علم نہیں تھا. اب جب نبی کو غیب کا علم نہیں تو اور لوگوں کے تعلق سے یہ عقیدہ رکھنا کہ ان کو غیب کا علم ہے، سب سے بڑی جہالت، صفاحت اور حماقت. یہ دو حدیثیں واضح طور پر یہ بتاتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم نہیں تھا. کچھ واقعات بھی اس بات کی تائید کرتے ہیں. مسلم کی ایک روایت ہے کہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا، جو آپ کی زوجہ محترمہ تھیں، ان کے ہاں آپ ایک مرتبہ گئے. جانے کے بعد بڑی دیر تک آپ کے چہرے پر اداسی چھائی رہی. حضرت میمونہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول آپ کچھ اداس دکھ رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی وجہ یہ ہے کہ جبرائیل نے آج مجھ سے ملنے کا وعدہ کیا تھا، پتا نہیں کیوں نہیں آئے. اس لیے کہ فرشتہ وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. ایسا کیوں ہوا مجھے علم نہیں ہے. اس کے بعد اچانک آپ نے دیکھا کہ جس چارپائی پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں اس کے نیچے کتے کا ایک پلہ بیٹھا ہوا ہے. مسلم شریف کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کتے کو باہر نکلوایا اور جہاں کتا بیٹھا ہوا تھا اس پر پانی چھڑکوایا. اس کا مطلب ہے کہ جہاں کتا آ جائے، جہاں کتا بیٹھ جائے، وہاں پانی چھڑک دینا سنت ہے، وہاں پانی چھڑک دینا چاہیے. پانی چھڑکوایا، مسلم کی روایت ہے. اور تھوڑی ہی دیر بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور انہوں نے یہی وجہ بتائی کہ میں آنے والا تھا لیکن کمرے میں اس وجہ سے داخل نہیں ہوا، اس لیے کہ وہاں کتا بیٹھا ہوا تھا. اس سے ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ فرشتے وہاں داخل نہیں ہوتے جہاں کتا رہتا ہے یا جہاں تصویریں رہتی ہیں، ایک روایت کے مطابق. اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہوتا اس لیے کہ آپ اداس تھے، اس وجہ سے کہ جبرائیل وعدے کے مطابق ان سے ملنے کے لیے نہیں آئے. وجہ آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی اور وجہ قریب ہی تھی، کتے کا پلا. اگر آپ کو غیب کا علم ہوتا تو آپ کتے کو فوراً گھر سے باہر نکلواتے اور حضرت جبرائیل جلدی سے ملاقات کے لیے آ جاتے. مسلم کی ایک اور روایت ہے کہ آپ نے کمرے کے اندر ایک کتے کے پلے کو دیکھا تو آپ نے یہ پوچھا، جملہ یہ بتا رہا ہے کہ آپ کو غیب کا علم نہیں تھا. جملہ کیا ہے؟ متا دخل ہادل کلب ہاہنا، یہ کتا یہاں کب آ گیا؟ متا مانے کب، وین، یہ کتا ادھر کب گھسایا؟
یہ لفظ کب جو بتاتا ہے آپ کو غیب کا علم نہیں تھا، نہیں تو جسے غیب کا علم ہو وہ یہ نہیں پوچھتا یہ چیز یہاں کب آئی، متا دخل ھذا الکلب ہا ہنا، یہ کتا ادھر کب آیا؟ حضرت عائشہ اس کے جواب میں فرماتی واللہ ما دریت، خدا کی قسم مجھے علم نہیں. اس کا مطلب یہ کہ نبی کو بھی غیب کا علم نہیں ہوتا، اور نبی کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین جو امت کے سب سے اچھے لوگ، سب سے افضل لوگ ہوتے ہیں، سب سے بڑے اولیاء ہوتے ہیں، ان کو بھی غیب کا علم نہیں. ورنہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نہ فرماتی کہ واللہ ما دریت، خدا کی قسم مجھے اس کا علم نہیں. مسلم ہی کی ایک روایت ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کسی عورت سے آریتن ایک ہار لیا تھا، سفر میں وہ ہار گم ہو گیا. حضرت عائشہ بہت پریشان ہوئی اس لیے کہ وہ ہار مستعار تھا اور اسے واپس کرنا تھا، گم ہو جانے پر انہیں بڑی فکر لاحق ہوئی. انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول وہ ہار گم ہو گیا اور ہار واپس کرنا ہے، میں تو وہ ہار مستعار لائی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اسے تلاش کیا جائے، تلاش کیا جائے. یہ کہنا تلاش کیا جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں علم غیب کی نفی ہو جاتی ہے، ورنہ جسے غیب کا علم ہو وہ یہ بتا دے گا ہار وہاں پڑا ہوا جا کر کے لے لو، وہ یہ نہیں کہتا اسے تلاش کرو. امتیوں کے سپرد یہ بات نہ کرتا کہ اس ہار کو تم تلاش کر کے لاؤ، اس لیے کہ اگر آپ کو غیب کا علم ہوتا تو آپ صحابہ کرام کو پریشان نہ کرتے بلکہ فرما دیتے کہ ہار وہاں پڑا ہوا جا کر کے لے آؤ. ایک آیت دیکھیے اور اس کی تفسیر ایک حدیث سے کر لیتے ہیں جس سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم نہیں تھا. لو كنت اعلم الغیب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، اگر مجھے غیب کا علم ہوتا، غیب کا علم جانتا ہوتا تو میں بہت سے خیر جمع کر لیتا اور مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچتی. اگر مجھے غیب کا علم ہوتا تو میں بہت خیر جمع کر لیتا اور مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچتی. لیکن آپ کو تکلیف پہنچی، کیسے؟ مسلم ہی کی بات ہے کہ جنگ خیبر کے بعد، فتح خیبر کے بعد، سلام ابن مشکم کی بیوی زینب نے آپ کی دعوت لی، ایک یہودیہ نے آپ کی دعوت لی. آپ کے ساتھ غالباً حضرت برا ابن معرور رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں، اس دعوت میں شریک ہیں. اس گوشت کے اندر زہر ملا ہوا تھا. صحابی نے جیسے ہی لقمہ حلق سے نیچے اتارا، زہر اتنا سخت اور تیز تھا کہ حضرت برا ابن معرور وہیں فوت ہو گئے، وہیں شہید ہو گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو لقمہ حلق سے نیچے نہیں اتارا لیکن زہر کا اثر بڑا ہی تیز تھا. آپ فرمایا کرتے تھے کہ اس زہر کا اثر کبھی کبھی میرے اوپر ظاہر ہو جاتا ہے اور مرض الموت میں یہ زہر دوبارہ عود کر آیا، اور آپ فرماتے تھے کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے میری رگ اکحل کٹ رہی ہو. سوال یہ ہے کہ آپ کو اس زہر کی وجہ سے تکلیف پہنچی، اور قرآن حکیم یہ کہتا ہے کہ اگر میں غیب کا علم جانتا ہوتا تو میں بہت سے خیر جمع کر لیتا اور مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچتی. آپ کو اس تکلیف کا پہنچنا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کو غیب کا علم نہیں تھا. ایک حدیث پاک اور لے لیں. بعض لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تک زندہ تھے تب تک علم غیب کلی آپ کو نہیں تھا، لیکن انتقال کے بعد آپ کو علم غیب کلی عطا کر دیا گیا. اس کا رد ایک حدیث پاک سے ہوتا ہے اور ایک آیت کریمہ سے. پہلے آیت کریمہ پیش کرتا ہوں. یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا انک انت علام الغیوب. جس دن اللہ تبارک و تعالی رسولوں کو جمع کرے گا اور وہ پوچھے گا ماذا اجبتم، تمہاری امتوں کی طرف سے تمہیں کیا جواب ملا، تو قالوا تمام کے تمام رسول یہ بولیں گے لا علم لنا، ہمیں اس بات کا علم نہیں ہے.
جس میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہوں گے, اس لیے کہ الرسول کا جو لفظ ہے وہ عموم پر دلال کر رہا ہے. سارے کے سارے رسولوں سے یہ بات پوچھی جائے گی کہ تمہاری امتوں کی طرف سے تمہیں کیا جواب ملا, تو تمام رسول یہ بولیں گے کہ ہمیں علم نہیں. اس کا مطلب یہ کہ انتقال کے بعد بھی انہیں علم غیب کلی نہیں ملا. حدیث پاک دیکھیے, وان سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی فرتکم علی الحوض من مر علی شریبا ومن شرب لم یظما ابدا سیردن علی اقوام عارفون ویعرفوننی ثم یحال بینی وبینہم فاقول انہم منی فیقال انک لا تدری ما احدثوا بعدک فاقول سحقا سحقا لمن غیر بعدی رواہ البخاری فی کتاب الرقاق. حضرت امام بخاری سے حدیث پاک کو کتاب الرقاق ملا ہے. سہل بن سعد ساعدی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تم سے پہلے حوض کوثر پر پہنچ جاؤں گا تو جو میرے پاس سے حوض کوثر کے پاس سے گزرے گا وہ میرے ہاتھ سے جام لے گا پیے گا, اور جو ایک مرتبہ میرے ہاتھ سے جام کوثر پی لے گا اسے کبھی پیاس نہیں لگے گی. لم یغم ابدا, بخاری کی روایت. اتنے میں کچھ لوگ آتے دکھائی دیں گے اور میں انہیں پہچان رہا ہوں گا, وہ مجھے پہچان رہے ہوں گے, یعنی وہ میرے امتی ہوں گے. جیسے ہی وہ میرے قریب آنا چاہیں گے فرشتے ان کو روک دیں گے. میں کہوں گا ارے بھائی ان کو آن دو. فاقول انو منی, میرے امتی ہے یہ. فیقال, تو آپ سے فرشتے یہ بولیں گے انک لا تدری ما حدثوا بعدک, آپ کو علم نہیں ہے کہ انہوں نے آپ کے بعد کیا کیا بدعتیں ایجاد کر لی تھی, یہ بدعتی لوگ ہیں. اس کا مطلب یہ کہ نبی کو انتقال کے بعد بھی غیب کا علم نہیں ملا, انتقال سے پہلے بھی علم غیب کلی نہیں تھا, علم غیب آپ کو حاصل نہیں تھا, اور انتقال کے بعد بھی آپ کو غیب کا علم نہیں تھا. اس لیے کہ فرشتے یہ بول رہے ہیں کہ آپ کو یہ علم نہیں, آپ کو اس بات کا علم نہیں کہ انہوں نے آپ کے انتقال کے بعد کیا کیا چیزیں دنیا میں دین کے نام پہ ایجاد کر لی تھی, یہ سارے کے سارے بدعتی لوگ ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر فرمائیں گے سوکن سوکن لمن غیر بعدی, ارے ہٹاؤ ہٹاؤ ان کو جنہوں نے میرے بعد دین کے اندر تبدیلیاں کر دی تھی. اس آیت اور اس حدیث سے معلوم یہ ہوا کہ آپ کو انتقال کے بعد بھی علم غیب نہیں دیا گیا. آئیے پہلے کچھ منتخب آیات دیکھ لیتے ہیں, چیدہ چیدہ آیات جن سے واضح ہو جاتا ہے کہ علم غیب یہ مخصوصات خداوندی میں سے ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ یہ علم خاص ہے, غیب کا علم صرف اللہ ہی کو ہے. اللہ ایک جگہ ارشاد فرماتا ہے فَقُلْ إِنَّمَا الْغَيْبُ لِلَّهِ فَانْتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُمْ مِنَ الْمُنْتَظِرِينَ, تو آپ فرما دیجئے کہ غیب کا علم اللہ ہی کو ہے. انما کا مفاد یہ ہے کہ مبتدا خبر میں محصور ہو جاتا ہے. انما الغیب للہ, غیب اللہ ہی کو ہے, اللہ ہی کو ہے. انما جو حصر کے لیے آتا ہے یہ بتاتا ہے کہ علم غیب یہ خاص خداوندی میں سے ہے, علم غیب اللہ کے علاوہ کسی کو حاصل نہیں. ایک جگہ اس طرح ارشاد فرمایا گیا قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ, پہلے نفی عام ہے, نفی عام کے بعد لفظ استثناء سے یہ بات بتا دی گئی کہ غیب کا علم اللہ کے ساتھ خاص ہے. آپ کہہ دیجئے کہ زمینوں اور آسمانوں میں جو ہستیاں ہیں اللہ کے علاوہ ان میں سے کسی کو غیب کا علم نہیں ہے. لا لا کر کے اللہ کے ذریعے استثناء کرنا در حقیقت مفید حصر ہوتا ہے, اور یہ حصر بتا رہا ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کو غیب کا علم نہیں. سورہ الف لام میم سجدہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا فلا تعلم النفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین جزاء بما كانوا يعملون, کسی نفس کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جنت میں جنتیوں کے لیے کیا کیا آنکھوں کی ٹھنڈکیں بنائی ہیں, کیا کیا آنکھوں کی ٹھنڈک رکھی ہے. یہ دیکھیے اب لا کے بعد نکرہ ہے, اور عربی کا طالب علم جانتا ہے کہ نکرہ اگر تحت نفی ہے تو عموم کا فائدہ دیتا ہے. فلا تعلم نفس, کسی بھی نفس کو یہ علم نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے علاوہ
کسی کو غیب کا علم نہیں. ایک جگہ یہ ارشاد فرمایا گیا, تِلْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهَا إِلَيْكَ مَا كُنْتَ تَعْلَمُهَا أَنْتَ وَلَا قَوْمُكَ مِنْ قَبْلِ هَذَا. یہ غیب کی خبریں ہیں, ان غیب کی خبروں کو ہم آپ کی طرف وحی کر رہے ہیں. مَا كُنْتَ تَعْلَمُهَا أَنْتَ وَلَا قَوْمُكَ مِنْ قَبْلِ هَذَا. میرے اس خبر دینے سے پہلے نہ تو آپ کو اس واقعے کا علم تھا نہ تو آپ کی قوم کو. صاف صاف یہ بتا دیا گیا رسول کو خطاب کر کے کہ نوح کا یہ جو قصہ بیان کیا گیا ہے, اس قصے کا علم, اس واقعے کا علم میرے اس خبر دینے سے پہلے نہ تو آپ کو تھا نہ آپ کی قوم کو تھا. یہ آیت بالکل صریح ہے اور واضح ہے کہ اللہ کے علاوہ غیب کا علم کسی کو نہیں. جس کو جو کچھ علم ہوا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بتانے سے اور خبر دینے سے ہوا. ایک جگہ نوح کی زبان سے کہلوایا گیا, قُلْ لَا أَقُولُ لَكُمْ إِنِّي خَزَائِنُ اللَّهِ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبَ وَلَا أَقُولُ لَكُمْ إِنِّي مَلَكٌ. عجیب بات تو یہ ہے کہ تینوں یہ عقیدے جو یہاں بیان کیے گئے ہیں مسلمانوں کے اندر, یہ تینوں عقیدے موجود ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعتائے الہی مختار کل ہیں, پہلے جملے کے اندر اس کی تردید ہے. آپ فرما دیجئے لا اقول لکم, میں تم سے یہ نہیں کہتا, عندي خزائن اللہ, میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں, اللہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں, میں یہ نہیں بولتا. اللہ تبارک و تعالی نے کہلوا دیا تمام نبیوں سے کہ تم کہہ دو کہ نبی کے پاس خزانے نہیں ہوتے کہ وہ جس کو چاہے دے جس کو چاہے نہ دے, خزانے صرف اللہ کے پاس ہیں. قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ, بات آئے لائے بھی مختار کل نہیں ہوتا, اور ولا عالم الغیب, نہ تو میں غیب جانتا ہوں. ولا اقول لکم انی ملک, یہ بھی نہیں کہتا کہ میں فرشتہ ہوں, میں نور کا بنا ہوا ہوں. یہ تینوں عقیدے بدقسمتی سے امت مسلمہ میں موجود ہیں. یہ عقیدہ موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بات الہی مختار کل ہیں, یہ عقیدہ بھی موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اولیاء انبیاء سب کو غیب کا علم ہے, اور تیسرے یہ کہ نبی نور کے بنے ہوئے ہیں, جبکہ یہ کہہ دیا گیا کہ میں فرشتہ نہیں ہوں, اس لیے کہ فرشتہ نور سے بنا ہوا ہوتا ہے. اب آئیے یہ دیکھ لیں کہ مخلوقات میں ایک محترم مخلوق فرشتے, ان کو بھی غیب کا علم نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. آدم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام اسماء سکھا دیے, پھر ان اسماء کو فرشتوں کے اوپر پیش کیا اور کہا کہ اگر تم سچے ہو تو ان کے نام بتا دو. انہوں نے اپنی لا علمی کا اظہار کیا, قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا, اے اللہ ہمیں ان کا علم نہیں ہے, ان چیزوں کے اسماء کا علم نہیں ہے, تو نے تو ہمیں جتنا علم دے دیا ہے بس اتنا علم ہمارے پاس ہے. قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا, یہ نوری مخلوق ہے جس کی زبان سے کہلوا دیا گیا کہ نوری مخلوق کو یعنی فرشتوں کو بھی غیب کا علم نہیں ہے, انہیں اتنا ہی علم ہے جتنا اللہ تعالیٰ نے بتا دیا. اس کے بعد ایک ناری مخلوق ہے, جنوں کی تخلیق آگ سے ہوئی ہے, یہ نار سے بنائی ہوئی آگ سے بنائی ہوئی مخلوق ہے. اس کے بارے میں سورہ سبا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنوں کو مسخر کر دیا تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے, جو چاہتے آپ جنوں سے کام لیتے. آپ کو بیت المقدس کی تعمیر کرنی تھی, بیت المقدس کی تعمیر کے لیے بہت دور دور سے پہاڑوں پر سے بڑے بڑے پتھر اٹھا کر لانے پڑتے تھے, اور یہ کام حضرت جنوں سے لیا کرتے تھے. اسی دوران ان کی موت آ گئی,
اپنے حجرے میں کھڑے ہوئے ہیں اور حجرہ ایسی جگہ پر تھا کہ آپ جنوں کے اوپر اور تعمیر کے اوپر پوری نگاہ رکھ رہے تھے اور جن بھی آپ کو مسلسل دیکھ رہے تھے کہ آپ وہاں موجود ہیں. اسی دوران جبکہ آپ اپنی لاٹھی کے اوپر اپنی عصا کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں موت آ گئی. اللہ تبارک و تعالی نے ان کو اس طریقے سے اس لاٹھی کے اوپر کھڑا کر رکھا کہ جن یہ سمجھتے رہے کہ یہ آدمی زندہ ہے, حضرت سلیمان زندہ ہے, اور وہ کام مسلسل کرتے رہے. اس طرح بیت المقدس کی تعمیر ہوئی. اللہ تبارک و تعالی نے اس واقعے کو اس طرح نقل فرمایا ہے, فلما قضینا علیہ الموت ما دلہم علی موتہ الا دابۃ الارض تاکل من ساعتہ فلما خر تبینت الجن ان لو کانوا یعلمون الغیب ما لبثوا فی العذاب المہین. کہتے ہیں کہ اسی دوران جب بیت المقدس کی تعمیر ہو رہی تھی اور حضرت سلیمان کی یہ تمنا تھی کہ میری حیات ہی میں یہ کام مکمل ہو جائے, لیکن اسی دوران اللہ کی طرف سے ان کا بلاوا آ گیا, کسی کو ان کی موت کا پتہ نہیں چلا. ما دلہم علی موتہ, کسی نے ان کی موت نہیں بتلائی کہ یہ مر گئے کہ زندہ ہے. الا دابۃ الارض تاکل من ساعتہ, وہ کیڑا, اس کیڑے نے بتایا کہ یہ آدمی مر چکا ہے, جو کیڑا برابر ان کی لکڑی کو کھا رہا تھا. جیسے ہی بیت المقدس کی تعمیر مکمل ہوئی ادھر کیڑے نے نیچے سے پوری لاٹھی کو کھوکھلا کر دیا اور حضرت سلیمان علیہ السلام گر پڑے. فلما خرا, جب لاٹھی کمزور ہو گئی, کیڑے نے کھا لیا اور لاٹھی جب گری, لاٹھی کے ساتھ آپ بھی گرے, تبینت الجن, لمبا کے بعد لمبا کی جزا آئی ہے, لمبا شرط کے لیے ہے. فلما خر, جب حضرت سلیمان گرے, تبینت الجن, تب جا کر کے جنوں کو علم ہوا, شرط کے بعد جزا آتی ہے, جب وہ گرے تب جنوں کو علم ہوا کہ ارے یہ آدمی تو بہت پہلے ہی مر چکا تھا, اور افسوس کرنے لگے, اللہ کانوا یعلمون الغیب, کاش کی انہیں غیب کا علم ہوتا تو ما لبثوا فی العذاب المہین, تو اس رسوا کن تکلیف کے اندر وہ نہ ٹھہرتے, بھاگ جاتے کام چھوڑ کر کے. اس کا مطلب یہ کہ جنوں کو غیب کا علم نہیں. جو آدمی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں نے جنوں کو اپنے قبضے میں کر لیا ہے اور جن یہ بتا دیتا ہے کہ فلاں چیز کہاں چھپی ہوئی فلاں چیز کہاں, جھوٹا ہے. اولاً تو یہ معاملہ تسخیر جنات کا یہ خاص ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے. اللہ تعالیٰ نے جنوں کو مسخر کیا تھا صرف سلیمان علیہ السلام کے لیے. کوئی کاہن, کوئی بابا یہ اگر دعویٰ کرے کہ میرے پاس موکل ہے یعنی جن ہے, میں جو چاہوں کام لے لوں, وہ قرآن کے خلاف بات کر رہا, سب سے بڑا جھوٹا ہے وہ. اور عجیب بات تو یہ کہ یہ لوگ جو دعویٰ کرتے کہ ہمارے پاس جن موکل ہے, یہ اتنے غریب ہوتے ہیں, اتنے چیٹر ہوتے ہیں, اتنے شریر اور بدماش ہوتے ہیں کہ ان کی کمائی ٹوٹل حرام کی ہوتی ہے. اگر ان کے پاس اس طریقے کا موکل ہو تو یہ بڑی بڑی بلڈنگیں بنا لے, لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جتنے بابا ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب کچھ ان لوگوں کے اوپر اس طریقے کا ہے کہ سیدھے سے ان کی مالی حالت نظر نہیں آتی. جو بھی بابا ہے دیکھیں اس کی حالت بہت خراب رہتی ہے, بہت خراب حالت میں رہتے ہیں. اگر ان کے پاس جنات ہیں اور موکل ہیں تو یہ موکلوں سے سب کچھ کیوں کرا نہیں لیتے؟ یہ 10 روپے کے اوپر, 50 روپے کے اوپر, 100 روپے کے اوپر تعویذ کیوں بیچتے ہیں, گنڈے کیوں بیچتے ہیں؟ تو جنوں کی تسخیر یہ صرف اور صرف سلیمان علیہ السلام کے لیے مخصوص ہے. اور دوسری بات یہ معلوم ہے کہ جنوں کو غیب کا علم ہے ہی نہیں. تھوڑے فاصلے کے اوپر جب جن یہ نہیں جان سکتے کہ یہ لکڑی کے اوپر ٹھہرا ہوا انسان مر گیا کہ زندہ ہے, تو وہ اندرونی چیز کے بارے میں کیسے علم رکھ سکتے ہیں کہ فلاں جگہ فلاں چیز چھپی ہوئی ہے, فلاں جگہ فلاں چیز چھپی ہوئی ہے. سامنے حضرت سلیمان علیہ السلام مرے کھڑے ہیں لکڑی کے اوپر, یہ برابر کام کر رہے ہیں, ان کو تھوڑے سے فاصلے کے اوپر اس بات کا علم نہیں ہے کہ لکڑی کے اوپر کھڑا ہوا ٹھہرا ہوا یہ شخص زندہ ہے کہ مردہ ہے. کیسے کہا جا سکتا ہے کہ جنوں کو غیب کا علم تھا یا جنوں کو غیب کا علم ہے؟ قرآن حکیم بولتا ہے کہ جس طرح ملائکہ کو نوری مخلوق کو غیب کا علم نہیں, اسی طریقے سے ناری مخلوق, آگ سے بنائی ہوئی مخلوق یعنی جنوں کو بھی غیب کا علم نہیں ہے. اس بات پر نص صریح موجود ہے. رہا رسولوں کا معاملہ, جو امت کا خلاصہ ہوتے ہیں ان کے بارے میں تو بات معلوم ہو گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود ان کو معمور کر دیا اس بات پر کہ اپنی زبان سے تم بول دو کہ غیب کا علم صرف اللہ کے لیے. فقل, معمور کیا گیا, تم بولو. اللہ یہ بھی بول سکتا تھا کہ
کہ غیب کا علم کسی کو نہیں، لیکن انبیاء اکرام کو حکم دیا کہ تم بولو، مامور کیا گیا ان کو، حکم دیا گیا کہ بولو، اپنے سے علم غیب کی نفی کرو، فقل انما الغیب للہ، بول دو کہ غیب کا علم صرف اللہ کو. تو غیب کا علم نہ تو ملائکہ کو غیب کا علم، نہ تو جنوں کو غیب کا علم، نہ تو انبیاء کرام کو غیب کا علم، نہ تو اولیاء کرام کو. سب سے بڑے اولیاء کون؟ صحابہ کرام. صحابہ کرام کو غیب کا علم نہیں تھا، تو دوسرے لوگوں کو غیب کا علم کیسے ہو سکتا ہے؟ اب آئیے ایک آیت کریمہ دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد میں نے جو خطبہ مسنونہ کے بعد آیت پڑھی ہے اس کی عالمانہ شرح کریں گے. پہلے ایک آیت کریمہ دیکھیے، اس آیت کریمہ پر ہم سرسری طور پر گزر جانا چاہ رہے ہیں، حالانکہ اس آیت کریمہ کا ہر ٹکڑا علم غیب کی نفی کرتا ہے. دیکھیے، یسألونک عن الساعة ایان مرساها قل انما علمها عند ربی، یہ پہلا جملہ ہے. قل انما علمها عند ربی، دوسرا جملہ لا یجلیها لوقتها الا هو، تیسرا جملہ ثقلت فی السماوات والارض لا تاتیکم الا بغتہ یسألونک کانک حفی عنہا قل انما علمها عند اللہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون. پہلا ٹکڑا دیکھیے، یہ لوگ آپ سے قیامت کے بارے میں سوال کرتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی. ایان مرساها، قل آپ کہہ دیجئے انما علمها عند ربی، اس کا علم صرف اور صرف میرے رب کے پاس ہے. یہاں بھی دیکھیں مبتدا خبر میں محصور ہے، اس لیے کہ انما ہے، انما علمها عند ربی، اس کا علم میرے رب ہی کو ہے. یہ ترجمہ ہوا، مبتدا خبر میں محصور ہے، انما کا مفاد یہ ہے کہ مبتدا خبر میں محصور ہو جاتا ہے، یعنی غیب میرے رب ہی کے پاس ہے، غیب کا علم میرے رب کے علاوہ کسی کے پاس نہیں. یہ پہلا ٹکڑا ہے، قل انما علمها عند ربی. اچھا دوسرا ٹکڑا، لا یجلیها لوقتها الا هو، اس کے وقت کو ظاہر نہیں کر سکتا کوئی سوائے اس کے. یہاں لا نفی عموم کے بعد لفظ الا جو کہ استثنائی لفظ ہے وہ استعمال کیا گیا، یہ بھی حصری کا فائدہ دیتا ہے کہ قیامت کا ایگزیکٹ وقت کون ظاہر کرے گا، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ظاہر کر سکتا. لا یجلیها لوقتها الا هو. تیسرا ٹکڑا، ثقلت فی السماوات والارض، یہ آسمانوں اور زمینوں میں بھاری ہو چکی ہے قیامت. کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی زمین اور آسمان میں جتنی بھی مخلوق ہے یہ متمنی ہے، خواہش رکھ رہی ہے کہ اسے علم ہو جائے کہ قیامت کب آئے گی. یہ تیسرا ٹکڑا بھی بتا رہا ہے کہ جب کائنات کی ہر شے، انبیاء، اولیاء، فرشتے، سب کے سب یہ متمنی ہے، آرزو مند ہے، خواہش مند ہے کہ ہمیں معلوم ہو جائے کہ قیامت کا علم کب ہے. تو خواہش کرنا اس بات کی دلیل ہے، آرزو کرنا اس بات کی دلیل ہے، تمنا کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ ان کو غیب کا علم نہیں ہے. یہ تیسرا ٹکڑا بھی بتا رہا ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کو کم سے کم قیامت کے بارے میں جو غیب ہے کسی کو علم نہیں. لا تاتیکم الا بغتہ، وہ آئے گی تو اچانک آئے گی. یہاں بھی دیکھیے لا نفی عموم کے بعد اللہ سے استثناء ہے، یعنی وہ نہیں آئے گی مگر اچانک ہی. اچانک آئے آ جانے کا مطلب کیسے، پہلے کسی کو خبر ہی نہیں دے گی، ورنہ اچانک کا کوئی مطلب ہی نہیں ہوتا. اچانک آ جائے گی یعنی کسی کو علم ہوگا ہی نہیں، اچانک آ جائے گی. یہ ٹکڑا بھی بتا رہا ہے کہ غیب کا علم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں، خاص طور سے علم الساعة، قیامت کے وقوع کا علم. لا تاتیکم الا بغتہ یسألونک کأنک حفی عنہا، اللہ فرما رہا ہے یہ آپ سے قیامت کے بارے میں ایسا پوچھ رہے ہیں کأنک حفی عنہا، گویا کہ آپ اس کے عالم ہیں. حفی عنہا عالم بہا، وہ آپ سے ایسا سوال کر رہے ہیں قیامت کے بارے میں جیسے آپ کو اس کا علم ہو. یہ انداز بیان بتا رہا ہے کہ آپ کو اس کا علم نہیں ہے. یسألونک، وہ آپ سے غیب کے بارے میں یعنی علم الساعة کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، کأنک حفی عنہا، جیسے آپ کو اس کا علم ہو. انداز بیان بتا رہا ہے کہ نبی کو کم سے کم علم الساعة کے بارے میں علم نہیں ہے. حفیظ انا اے عالم بها، وہ آپ سے اس طرح سوال کرے گویا آپ جانتے ہو اس کے بارے میں، یعنی آپ کو اس کا علم نہیں ہے. یہ طرز تعبیر، یہ طرز ادا، یہ اسلوب بتا رہا ہے، یہ انداز بیان بتا رہا ہے کہ آپ کو غیب کا علم نہیں، خاص طور سے علم الساعة کے بارے میں. یسألونک کأنک حفیظ انا، اس کے بعد آخری ٹکڑا، قل انما علمها عند اللہ، انما کے ذریعے پھر حصر کیا گیا، اس کا علم اللہ ہی کے پاس ہے. اچھا اگر کوئی اس کے خلاف عقیدہ رکھے تو اللہ نے فرمایا جاہل ہے، اس کے پاس علم نہیں ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثریت
جانتی کہ کیا نہیں جانتی کہ غیب کا علم مخصوصات خداوندی میں سے ہے. یہ آخری ٹکڑا بھی بتا رہا ہے, ولیکن اکثر الناس لا یعلمون کا ٹکڑا بھی بتا رہا ہے کہ غیب کا علم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں. جو ایسا عقیدہ رکھے وہ جاہل ہے, اس کے پاس علم نہیں ہے. علم کس بات کا نہیں ہے کہ غیب کا علم مخصوص آتے خداوندی میں سے, غیب کا علم اللہ کے ساتھ مخصوص ہے. اس آیت کریمہ کا ٹکڑا ٹکڑا بتا رہا ہے کہ غیب کا علم صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے. اب آئیے اس ٹکڑے کی طرف جو ہم نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے پیش کیا تھا. پہلے ترجمہ دیکھ لیتے ہیں اس کا, پہلے ایک دفعہ ان آیتوں کو پڑھ دوں اس کے بعد ترجمہ کر دوں. عالم الغیب فلا يظهر على غيبه احدا الا من ارتضى من رسول فانه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم ان قد ابلغوا رسالات ربهم واحاط بما لديهم واحصى كل شيء عددا. عالم الغیب ہے, نہیں ظاہر کرتا ہے اپنے غیب پر کسی کو مگر جس رسول سے راضی ہو جائے. فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ رَصَدًا. اور اس اظہار کے وقت, غیب کے ظاہر کرنے کے وقت, اس کے آگے پیچھے ایک نگرہ چلتا رہتا ہے. اس کے اندر نہ تو کوئی چیز ڈال سکتا ہے نہ اس سے کوئی چیز لے سکتا ہے, ایک نگرہ چلتا ہے آگے پیچھے. لیا علمان قد ابلغو, تاکہ اللہ یہ واضح کر دے. لیا علمان کا مطلب اللہ جان لے, لیا علمان اللہ واضح کر دے, تاکہ اللہ واضح کر دے. ان قد ابلغو رسالات ربیم, کہ انہوں نے اپنے رب کے پیغامات پہنچا دیے. یار ٹھہر کر ایک نقطہ ذہن میں رکھ لے, رسول دو طریقے کا ہوتا ہے, ایک رسول ملکی اور ایک رسول انسی. جو رسول ہوتا ہے انسانی, ایک فرشتہ ہوتا ہے اس کو رسول بولا جاتا ہے. رسول مانے پیغام لے جانے والا. تو حضرت جبرائیل بھی رسول ہیں, پیغام لے جا رہے ہیں لوح محفوظ سے اللہ کی طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو قاصد ہوئے رسول ہوئے. تو ترجمہ کیا کریں گے؟ لیالمان قد ابلغوا رسالات ربیم, کی رسول ملکی نے رسول بشری کے پاس اور رسول بشری نے پوری انسانیت کے پاس یہ پیغامات پہنچا دیے. لِيَعْلَمَنْ قَدْ أَبْلَغُوا رِسَالَاتِ رَبِّهِمْ, رسول ملکی نے یعنی فرشتے نے رسول بشری تک پیغام پہنچایا اور رسول بشری نے اپنی امت تک کے پیغامات پہنچا دیے. یہ مطلب ہے ابلغو کے اندر جو ہم کی ضمیر ہے. لِيَعْلَمَنْ قَدْ أَبْلَغُوا رِسَالَاتِ رَبِّهِمْ وَأَحَاطَ بِمَا لَدَيْهِمْ, اور ان کے پاس جو کچھ ہے جو بھی علم ہے اللہ کو ان کے علم کا احاطہ ہے. وَأَحْصَى كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا, اور اللہ تبارک و تعالی نے ہر چیز کو گن گن کر کے چن چن کر کے احصا کر لیا, اس کا جمع کر لیا ہے, اسٹور کر لیا ہے. اس مقام پر کچھ بنیادی باتیں سمجھ لیتے ہیں, اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں. دیکھیے ایک ہے عالم غیب, ایک ہے عالم شہادہ. جیسے اللہ تبارک و تعالی کے بارے میں کیا کہا جاتا ہے؟ عالم الغیب والشہادہ, سورہ حشر میں نے. اب عالم الغیب والشہادہ, غیب اور شہادہ کیا ہے اس کو سمجھ لیا جائے. اپنی آنکھوں سے ہم جو کچھ دیکھ رہے ہیں وہ عالم شہادہ ہے. ہماری آنکھوں سے جو کچھ نظر آتا ہے وہ عالم شہادہ ہے, اور ہمارے حواس کے ادراک سے جو چیز ماورا ہے جسے ہمارے حواس نہیں پا سکتے وہ سب عالم غیب ہے. جو کچھ ہمیں نظر آتا ہے وہ سب عالم شہادہ ہے, اور جو چیزیں ہمارے حواس کے ادراک سے ماورا ہے وہ سب عالم غیب ہے. یہ عالم شہادہ اور عالم غیب میں فرق ہوا. بالفاظ دیگر جو چیزیں ہمارے دائرے حواس میں ہیں عالم شہادہ ہے, اور جو چیزیں ہمارے دائرے حواس سے باہر ہیں اور حواس کے ادراک کے دائرے سے باہر ہیں وہ سب عالم غیب ہیں. یہ عالم غیب اور عالم شہادہ کا فرق ہے جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا. غیب کی بھی کچھ قسمیں ہیں. مثلا غیب اس کو بھی کہتے ہیں کہ اللہ کے کچھ بندوں کو وہ چیز معلوم رہی ہو,
اور بہت سارے لوگوں کو نہ معلوم رہی ہوں. مثلا حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ, اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اے نبی, یہ قصہ بیان کرنے سے پہلے آپ اس قصے سے غافل تھے, لیکن حضرت یوسف کے زمانے میں جو لوگ تھے ان کے لیے وہ غائب نہیں تھا, وہ شہادت برابر ہے. اس لیے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی پوری زندگی جن لوگوں نے دیکھی ہے, یہ پورا کا پورا قصہ ان کے لیے شہادت ہے, لیکن ہمارے لیے غائب ہے. وہ ایک غائب اس کو بولتے ہیں, غائب کی ایک قسم یہ ہے کہ کچھ لوگوں کو اس کا علم تھا لیکن بعد میں آنے والے لوگوں کو اس کا علم نہیں ہوا. تو بعد میں آنے والے لوگوں کے لیے وہ چیز غائب ہے, لیکن جو اس وقت موجود تھے ان کے لیے وہ شہادت ہے. غائب کی ایک قسم تو یہ, اور غائب کی ایک قسم یہ ہے کہ کوئی وہاں موجود نہیں تھا, کسی کو اس کا علم نہیں, لیکن عقلاً اس کا ادراک ممکن ہے. جیسے حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش, حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش اگرچہ اس وقت کوئی انسان موجود نہیں تھا, اگر موجود ہوتا تو حضرت آدم کی پیدائش, آدم کو سجدہ کرنے کا معاملہ, ساری چیزیں اس کے سامنے ہوتی, لیکن اس وقت کوئی تھا نہیں, اس وجہ سے کسی کو معلوم نہیں ہوا. اگر کوئی ہوتا تو معلوم ہو جاتا. غیب کی یہ دوسری قسم ہے. اور غیب کی تیسری قسم ہے جو ہمارے دائرے حواس سے باہر ہو, یعنی جیسے جنت جہنم, جن ملائکہ, جنت دوزخ, یہ ساری کی ساری چیزیں یہ غیب کی تیسری قسم ہے. یہ غیب کی تینوں قسمیں ذہن میں رکھیں, اس کے بعد پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. غیب کی ان قسموں کو ذہن نشین کرنے کے بعد آئیے علم کے ذرائع پہلے معلوم کر لیتے ہیں. جہاں تک میری معلومات ہے علم کے چار ذرائع ہیں. پہلا ذریعہ وحی ہے. اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے فرشتہ رسول کو آ کر بتاتا ہے. علم کا جو یہ ذریعہ ہے وحی جسے بولتے ہیں, یہ قطعی ہوتا ہے, بالکل یقینی, اس میں اشتباہ التباس اور کوئی شک و شبہ نہیں ہوتا, بالکل قطعی ہوتا ہے علم کا یہ ذریعہ. وہی جو ہے یہ علم کا ذریعہ ہے. وہی کے ذریعے ہی تو رسول کو معلوم ہوا. قرآن جو کچھ ہے وہ وہی کی شکل میں آیا. قرآن پورا کا پورا علم ہے. اب اس علم کا ذریعہ کیا تھا؟ وہی. وہی جو علم کا ذریعہ ہے یہ ذریعہ بالکل قطعی اور یقینی ہوتا ہے, اس میں اشتباہ اور التباس نہیں ہوتا, بالکل یقینی ہوتا ہے. اچھا, علم کا ایک ذریعہ ہوتا ہے ظنی, جیسے نجومی لوگ بتا دیتے ہیں تاروں کو دیکھ کر کے, جفار بتا دیتا ہے جو جفر کا علم رکھتا ہے, رمال بتا دیتا ہے جس کے پاس علم رمل ہوتا ہے, طبیب جسے علم طب کا شعور ہوتا ہے وہ بتا دیتا ہے. تو ڈاکٹر جو بتا دیتا ہے, نجومی جو بتا دیتا ہے, جفار جو بتا دیتا ہے, رمال جو بتا دیتا ہے, کاہن جو بتا دیتا ہے, بابا جو بتا دیتا ہے, ان کے ذریعے جو علم ہے یا جن ذرائع سے یہ بتاتے ہیں وہ ذریعے علم ظنی ہوتا ہے, اس لیے کہ اس کے قواعد ہوتے ہیں, یہ فن ہے اور فن کے قواعد ہیں, ان قواعد کے ذریعے وہ علم حاصل کرتے ہیں, اور یہ قاعدے سب کے سب ظنی ہے, اور ظنی ذریعے علم سے جو چیز حاصل ہوگا وہ علم بھی ظنی ہوگا, اس میں اشتباہ التباس ہوتا ہے. اشتباہ اور التباس ہوتا ہے, کچھ کبھی صحیح ہو جاتا ہے کبھی غلط ہو جاتا ہے. جیسے موسمی پیشین گوئی کرنے والے یہ بتاتے ہیں کہ فلاں دن کو اتنے بجے سے لے کر اتنے بجے تک زبردست بارش ہوگی, بارش کی مقدار بھی بتا دیتے ہیں وہ. تو موسمی پیشین گوئی کرنے والے غیب کا علم نہیں رکھتے, وہ عالم الغیب نہیں ہے, انہیں غیب دا نہیں کہہ سکتے. ان کی مثال اس طرح ہے جیسے آدمی اپنے گھر کے کھڑکی کے پاس کھڑا ہوا ہے, اچانک اس کی نظر پڑتی ہے کہ پوسٹ مین آ رہا ہے فاصلے پر, گھر والوں سے کہتا ہے پوسٹ مین آ رہا ہے پانچ منٹ پہ پہنچ جائے گا. تو یہ پانچ منٹ جو وہ کہہ رہا ہے کہ پانچ منٹ پہ پہنچ جائے گا, یہ اس کا اندازہ ہے. ہو سکتا ہے دس منٹ بھی ہو جائے, اسے چوٹ لگ جائے, وہاں بیٹھ جائے. اس کا اندازہ یہ ہے کہ پانچ منٹ
منٹ میں پوسٹ مین آ جائے گا، پوسٹ مین کو اس نے آتے ہوئے دیکھا ہے تو یہ کہہ دیا کہ پانچ منٹ میں آ جائے گا. ایسے علم کو غیب کا علم نہیں بولتے. اسی طریقے سے دوربین کے ذریعے کسی نے فاصلے کے اوپر کسی کار کو آتے ہوئے دیکھا تو کہتا ہے کہ اگرچہ تم لوگوں کو نظر نہیں آ رہا ہے لیکن میں نے دوربین سے دیکھ لیا ہے کہ کافی فاصلے سے ایک کار آ رہی ہے. تو یہ کار کا جو علم ہے وہ دوربین کے ذریعے ہے، آنے کے ذریعے ہے. اس کو بھی غیب کا علم نہیں کہہ سکتے. رہا معاملہ اولیاء کے کشف کا، کہتے ہیں کشف کے ذریعے علم ہو جاتا ہے، تو جاننا چاہیے کہ کشف جو ہے علم ہے ہی نہیں، کشف کو علم کہیں گے ہی نہیں. کیسے؟ جیسے کسوف کے معاملے میں سورج گرہن کا معاملہ تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورج گرہن کی نماز پڑھائی. جب سورج پر گرہن ہو جاتا ہے تو اس کے لیے سنت کیا ہے؟ دو رکعت نماز پڑھی جائے، اس کو گرہن کی نماز بولتے، صلاۃ کسوف پر کہتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورج گرہن ہونے کے بعد جب صلاۃ کسوف پڑھانی شروع کی تو اچانک آپ پیچھے ہٹ گھبرا کر کے، جیسے کوئی خوفناک چیز سے بھاگتا ہو، اور تھوڑی دیر کے بعد آپ لپکے جیسے کوئی چیز لینا چاہ رہے ہو اور پھر آپ نے ہاتھ نیچے کر لیے. نماز کے ختم ہونے کے بعد صحابہ کرام نے آپ سے یہ پوچھا کہ اللہ کے رسول، آپ نے خلاف معمول اس طریقے کی حرکتیں کی، وجہ کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دیوار کے اوپر مجھے جہنم دکھائی گئی. اللہ اکبر، یہ اسکرین ہے، کون سی نئی چیز ایجاد کر لیے لوگوں نے ٹی وی کے نام پر؟ اس کا تصور تو 1400 سال پہلے ہمارے نبی نے دے دیا تھا. جہنم کہاں ہے؟ اس کی تصویر دیوار کے اوپر دکھا دی گئی، اسکرین کے اوپر دکھا دی گئی کہ براڈ کاسٹنگ کہیں سے ہوتی ہے، فلم کہیں چلائی جاتی ہے اور دکھا دی جاتی ہے کہیں. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کو مسجد کی دیوار کے اوپر جنت اور جہنم کا مشاہدہ کرا دیا. جنت اور جہنم کتنے فاصلے کے اوپر ہے، لیکن صلاۃ کسوف کے موقع پر جب آپ سورج گرہن کی نماز پڑھا رہے، دیوار کے اوپر آپ نے جہنم کو بھی دیکھا، جہنم کو بھی مشاہدہ کیا اور جنت کا بھی مشاہدہ فرمایا. جب جہنم کو آپ نے دیکھا، اٹھتی ہوئی لپٹیں دیکھی آگ کی، تو آپ گھبرا کر کے پیچھے ہٹے. آپ نے بتایا کہ جہنم کی لپٹیں جو اٹھ رہی تھی جہنم میں آگ کی، میں ان کو دیکھ کر کے گھبرا گیا اور پیچھے ہٹا. اور جو میں نے ہاتھ بڑھایا لینے کے لیے، کچھ در حقیقت جنت مجھے دکھائی گئی اس دیوار کے اوپر، میں نے دیکھا کہ جنت کی دیواروں کے باہر کھجور کے گچھے لٹکے ہوئے ہیں، میں نے چاہا کہ ان گچھوں کو لے لوں. اللہ اکبر، تو جنت بھی دکھائی گئی اس دیوار کے اوپر اور جہنم بھی دکھائی گئی اس دیوار کے اوپر. غور کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کہاں ہے، جہنم کہاں ہے، اس کو دکھا دیا گیا دیوار کے اوپر. یہ کیا ہے؟ کشف ہے. اس کو کیا بولتے ہیں؟ کشف. جو چیز چھپی ہوئی ہے اس کو کھول دینا کشف. جیسے دروازہ بند ہو یا پردہ ہو تو کہتے ہیں اب حجاب ہے، پردہ ہٹا دیا گیا، سامنے چیز نظر آ گئی، اس کو کہتے ہیں کشف. ایسے ہی آپ کو دیوار کے اوپر جنت نظر آئی، آپ کو دیوار کے اوپر جہنم نظر آئی، کشف ہوا.